قائد حزب اختلاف عمر ایوب خان نے کہا ہے کہ سعودی وفد کو پاکستان میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ سرمایہ کاری کرنے والے پہلے ملک میں رول آف لا کو دیکھتے ہیں۔ جس ملک میں آپ سرمایہ کاری کے لیے جائیں وہاں آئین اور قانون کی بالادستی کو دیکھا جائے۔ جس ملک کے ججز خط لکھیں کہ اداروں کی مداخلت ہے وہاں سرمایہ کار 10 بار سوچتا ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے مزید کیا کہا، آپ بھی دیکھیے۔ سعودی ڈیلیگیشن پاکستان آیا ہے، ہم لوگ ان کو اہلن و سہلن کہتے ہیں، ویلکم، خوش آمدید، اور ہمیشہ سعودی عربیہ نے پاکستان کا ساتھ دیا ہے، اور وہ انویسٹمنٹ کے لیے یا پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے آ رہے ہیں، تو ہم لوگ پاکستان میں کوئی بھی سرمایہ کاری کرے وہ پاکستان کی عوام کے لیے سرمایہ کاری کریں گے۔ پاکستان میں پیسے کی ریل پیل ہوگی، کاروبار چلے گا۔ ہم لوگ بحیثیت پارٹی اس کو ویلکم کرتے ہیں، بحیثیت اپوزیشن ویلکم کرتے ہیں کہ یہاں پہ جس ملک میں بزنس، انٹرنیشنل بزنس میں پہلے چیپٹر میں پڑھایا جاتا ہے کہ جس ملک میں آپ سرمایہ کاری کے لیے جائیں گے وہاں پہ آپ دیکھیں کہ آپ کا رول آف لا ہے کہ نہیں ہے، آئین اور قانون کی بالادستی ہے یا نہیں ہے۔ مریم نواز کی پنجاب میں انہوں نے ماشاءاللہ بڑا سوچ سمجھ کے، انہوں نے ان کا خیال تھا کہ جی ہم لوگ کوئی نئی چیز نکالیں گے، 16 روپے کی روٹی، ہمارے محنت کش جو نان بھائی ہیں، مختلف لوگوں سے فون پہ بات ہو رہی تھی، آپ کو 16 روپے کی روٹی اور 20 روپے کا نان مل ہی نہیں سکتا، دستیاب ہی نہیں ہے۔